الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، پیس ٹی وی اردو سے آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں. میں ہوں آپ کا ہوسٹ حافظ محمد مامون اصغر. پروگرامز کا سلسلہ پہلے سے جاری ہے جس میں ہم اصلاح عقیدہ پہ بات کر رہے تھے. آج کا موضوع انشاءاللہ ہوگا عقیدہ توحید کے بارے میں. عقیدہ توحید ایک ایسی چیز ہے جس کا فائدہ نہ صرف اس دنیا میں ہوتا ہے بلکہ آخرت میں بھی ہوتا ہے. بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم عقیدے کی اصلاح کریں گے تو یہ جنت میں جانے کا ذریعہ ہے. عقیدہ توحید کا فائدہ نہ صرف آخرت میں ہوتا ہے بلکہ اس دنیا میں بھی ہمیں بہت سارے فائدے دیتا ہے. مثال کے طور پر، ہماری معاشرتی اصلاح کرتا ہے، ہمارے معاشرے کو استحکام دیتا ہے، ایک انسان کو سعادت اور عزت بخشتا ہے. تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور کے آغاز سے ہی اس کے اوپر توجہ دی تھی. اور جیسا کہ صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے لوگو، تم یہ کہہ دو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، تم فلاح پا جاؤ گے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی انبیاء کرام رسول آئے، ان کے آنے کا یہی مقصد تھا کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید کے بارے میں لوگوں کو بتاتے تھے. اسی لیے اسی ٹاپک کو ہم نے چوز کیا ہے. اور اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے مہمان قاری خلیل الرحمان جاوید صاحب. بہت ساری ماشاءاللہ متعدد کتابوں کے مصنف بھی ہیں. اس کے علاوہ دعوت و تبلیغ کے شعبے سے پچھلے 35 سال سے منسلک بھی ہیں. قاری خلیل الرحمان جاوید صاحب کو آپ بہت سارے ٹی وی چینلز پہ بھی دیکھتے رہتے ہوں گے. تو سب سے پہلے ہم قاری خلیل الرحمان جاوید صاحب کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی، آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اور میں بھی پیس ٹی وی اردو کا بھی شکر گزار ہوں اور آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ عقیدے جیسے اہم موضوع پر آپ نے اس ناچیز کا انتخاب کیا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. جزاکم اللہ خیر. یہ تو آپ کا بڑا پن ہے کہ آپ ماشاءاللہ ہمارے لیے ٹائم نکال کے آئے، اور اس سے میری بھی اصلاح ہوگی اور یقیناً ناظرین جو دیکھ رہے ہیں ان کے بل میں بہت اضافہ ہوگا. بہت شکریہ. اللہ تعالی ہمارا بیٹھنا جو ہے ادھر قبول و منظور فرمائے. آمین. اور ہمارے نیتوں میں اخلاص پیدا فرمائے. آمین. قاری صاحب، سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ہم آغاز لیتے ہیں کہ عقیدہ توحید جس کے بارے میں ہم بات کرنے لگے ہیں، آپ یہ بتائیے کہ ایک مسلمان جو ہے اس کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مسلمان کا عقیدہ قرآن و سنت کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، رسول کے بارے میں، فرشتوں کے بارے میں، جنت اور دوزخ کے بارے میں، تقدیر کے بارے میں، وہی ہونا چاہیے جو قرآن مجید کی نصوص سے اور احادیث کی نصوص سے وہ چیز ثابت ہے. چونکہ عقیدہ ایک بنیاد ہے مسلمان کی، مومن کی، اور اس کے لیے ہم نہ تو کوئی ضعیف روایت قابل قبول کر سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی کسی کی رائے اور قیاس آرائیوں پہ ہم عقیدہ اور نظریات کی عمارت جو ہے وہ کھڑی کر سکتے ہیں. خالصتاً قرآن و سنت کی بنیادوں پر ہی استوار ہوگا. اب پہلی چیز جو اللہ رب العالمین نے اپنی توحید رکھی ہے، اب اس کے بارے میں آدمی اللہ رب العالمین کی ذات کو وہ تمام حقوق دے جس کا اللہ رب العالمین حق رکھتا ہے. اگر بندہ اللہ کو وہ حق نہیں دیتا ہے تو اللہ رب العالمین گلہ کرتا ہے، شکوہ کرتا ہے کہ ما قدر اللہ حق قدر، کہ ان لوگوں نے اللہ کی ویسی قدر نہیں کی جیسی قدر کرنے کا حق تھا. اور یہ بھی نا قدری ہے کہ اللہ کا کوئی ساجھی بنائے، اللہ کا شریک بنائے، ذات میں، صفات میں، احکامات میں، عبادات میں اللہ کا کوئی ساجھی بنائے، یہ بھی نا قدری ہے. اللہ رب العالمین ہر اعتبار سے اکیلا و یکتا ہے، اور اسی چیز پر ایمان رکھے، یقین رکھے، اور یہی نظریہ رکھے کہ جو قرآن و سنت نے ہمیں نظریات دیے ہیں وہی میرے لیے مشعل راہ ہیں دنیا میں بھی اور آخرت. جزاک اللہ خیر. شیخ صاحب، میں چاہوں گا کہ آپ نے یقین کی بات کی، تو سب سے پہلے تو ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ عقیدہ توحید ہم پڑھتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں، لیکن کچھ شکوک جو ہیں وہ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں. تو کیا یہ جو شک ہے اور عقیدے کی پختگی ہے، کیا یہ دونوں چیزیں ایک دل میں رہ سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں. اس لیے کہ شک اور ایمان دونوں متضاد چیزیں ہیں، اور شریعت نے اپنے دیگر معاملات میں بھی شک کو دل کے اندر بالکل بھی نہیں رہنے دیا.
حتیٰ کہ اگر ایسی صورت بھی ہو مثال کے طور پر کہ آج اگر شعبان کی 29 تاریخ اور کل روزہ ہونا ہے امکانی جی, تو پھر چاند دیکھنے کے لیے ہم جمع ہوئے اور دیکھا کہ آسمان پہ سارے بادل ہیں اور چاند نظر نہیں آیا ہے, تو شریعت یہ کہتی ہے کہ اب چونکہ بادلوں کے پیچھے چاند ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا, دونوں باتیں ہو سکتی ہیں, تو اب یہ شک آ گیا. اب شریعت نے شک کو ختم کرنے کے لیے اور یقین پیدا کرنے کے لیے اس کا حل یہ بتایا کہ اس کے 30 دن پورے کر لو, اس لیے کہ 30 دن پورے ہونے کے بعد 30 یقینی ہے, 29 میں شک ہے, 30 یقینی ہے, اس لیے کہ قمری مہینے جو ہیں یا 29 کا ہوتا ہے یا 30 کا ہوتا ہے, 30 سے اوپر نہیں ہوتا ہے. اب 30 کو بھی بادل ہوں تو پھر اگلے دن آپ روزہ رکھ لیں, یعنی شریعت نے جو ہمیں اجازت دی صرف یہ اس لیے شرط لگائی گئی تاکہ آپ شک کو دور کر لیں اور یقین کے اوپر عمل کریں. اور اسلام ہر چیز میں, حتیٰ کہ آپ نماز میں بھی بیٹھے ہیں اور آپ بھولنے لگے اور آپ کے دل میں خیال اور یہ شیبہ پیدا ہوا, پتہ نہیں مثلاً مغرب کی نماز پڑھ رہے تھے تو آپ کے دل میں خیال آئے پتہ نہیں میں نے 2 رکعتیں پڑھی ہیں یا 3 رکعتیں پڑھی ہیں, آپ کو شک آ گیا, تو شریعت یہاں بھی یہی کہتی ہے کہ شک کو نکالو. شک کیسے نکلے گا؟ آپ کم پر فیصلہ کرو, یعنی جو 3 اور 2 میں شک ہوا ہے تو 2 یقینی ہے, 3 میں شک ہے, تو یقینی پہ فیصلہ کر لو اور 1 رکعت پڑھ لو اور پھر 2 سجدے کر لو سلام سے پہلے اور سجدہ صاحب کر لیجئے. تو یہ اس کو یقین میں بدلنا ہے, کسی طرح بھی شک پر نہیں رہے. شک اور ایمان دونوں متضاد چیزیں ہیں, چونکہ ایمان یقین کا نام ہے اور شک جو ہے وہ تردد کا نام ہے, آدمی مذبذب ہوتا ہے. بالکل صحیح ہے آپ نے فرمایا, ہمیں یقین کی طرف جانے چاہیے. سوال جو ہے وہ میرا تھوڑا سا, جیسے آپ ابھی روزے کی طرف بات کو لے کے گئے تھے تو ذہن میں ایک سوال آ رہا ہے, میں چاہتا ہوں کہ کنفیوژن میری کلیئر ہو جائے, پھر ہم عقیدہ توحید پر دوبارہ اسی پوائنٹ پہ رہیں گے. وضو کے بارے میں جیسا کہ فرمایا گیا کہ اگر تمہیں شک ہے وضو کے بارے میں, یقین نہیں ہے تمہیں, تو تمہارا وضو قائم رہے گا, تم نماز پڑھ سکتے ہو, ایسی بات ہے؟ نہیں نہیں, ایسا نہیں ہے. اگر شک ہے کہ تمہارا وضو ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے تو پھر تو آپ کو وضو کرنا ہے. وہ جو شاید آپ اشارہ کر رہے ہیں وہ اس حدیث کی طرف کہ آدمی نماز کے اندر ہے اور اس کو گمان ہوا کہ اس کا شاید وضو ٹوٹا ہے, تو اس کے لیے شریعت نے یہ حل بتایا ہے کہ جب تک تم آواز یا بو ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز محسوس نہ کرو تب تک تم شک پہ دھیان نہ دو. شیطان اس طرح کی باتیں ذہن میں نماز میں خاص طور پر ڈالتا ہے تاکہ ہماری توجہ ادھر ہٹے اور ہم نماز چھوڑیں اور پھر جائیں, تو اس کے وہم پہ پھر دھیان نہ دیں, اس کے لیے شریعت نے حل بتایا. لیکن اگر آپ کو پہلے سے یقین ہے کہ پتہ نہیں وضو ہے یا نہیں ہے, میں نے ظہر کو کیا تھا, اب پتہ نہیں عصر تک باقی ہے یا نہیں ہے, تو آپ کو وضو کرنا چاہیے, اب آپ کو شک پہ فیصلہ نہیں کرنا نہیں کریں گے. یعنی کہ یہ بات واضح ہوگی کہ اگر میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں, اور میرا جو سوال تھا میں دوبارہ اس پہ آتا ہوں کہ میرے ذہن میں یہ سوال ہے کہ ایک شخص نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہے, اس کو یہ یقین نہیں ہے کہ میرا وضو ٹوٹ گیا ہے, ٹھیک ہے, اور شک ہے اس کے ذہن کے اندر, تو وہ آپ کے کہنے کے مطابق اگر اس کو شک ہے تو اس پہ نہیں بلکہ نہیں, اگر نماز پڑھنے جا رہا ہے تو اس یقین کے ساتھ جائے کہ اس کا وضو ہے, ٹھیک, اگر یہ یقین نہیں ہے تو وضو کر کے جائے, اور گھر سے نہیں کر کے جا رہا تو مسجد میں جا کے کرے. چھوٹی سی بریک ناظرین لیتے ہیں, بہت انٹرسٹنگ ٹاپک چل رہا ہے آج کل, ہمارے نوجوان پامسٹری اور سٹارز کے اوپر بہت یقین رکھتے ہیں اور کہتے ہیں آج کا دن کیسا گزرے گا, اگلا ہفتہ کیسا گزرے گا, اس پہ بات ہوگی بریک کے بعد انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے ہم اپنے مہمان ابو انشاء قاری خلیل الرحمان جاوید صاحب سے بات کر رہے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یقیناً ہر طرح کے علم کا احاطہ کیے ہوئے ہیں, لیکن کچھ لوگ آج کل کے دور میں موجود ہیں جو فیوچر کے بارے میں کچھ باتیں بتاتے ہیں جنہیں ہم پامسٹ کہتے ہیں, یا سٹارز کے اوپر بھی آج کل کافی ہمارے نوجوان جو ہیں وہ یقین رکھنے لگے ہیں, تو انہی کی حقیقت ہم اپنے شیخ سے پوچھ رہے تھے. شیخ صاحب آپ گفتگو کو ادھر سے ہی جاری رکھیے گا, آپ نے بتایا کہ قسمت تو ان کی بھی لکھی ہوتی ہے جن کے ہاتھ نہیں ہوتے, ادھر سے گفتگو کا آغاز آگے کیجیے. جی, دوسری بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی شخص کسی کاہن کے پاس جاتا ہے اور وہ ان سے چاہے وہ طوطے والی پرچی لوگ اٹھواتے ہیں جی اور چاہے وہ ہاتھ دکھاتے ہیں, پھر وہ جو کچھ بتاتے ہیں
وہ ان کی باتوں پر یقین کرتے ہیں کہ یہ سچ ہے, تو فرمایا جو شخص کسی کاہن کے پاس گیا اور اس کی بات پہ یقین کیا تو اس نے اس دین کا اور اس شریعت کا یا اس کتاب کا اس نے انکار کر دیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے نازل کی ہے. تو جو شریعت اللہ نے رسول اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہے تو آپ نے فرمایا جو ان کی باتوں پہ یقین رکھتا ہے گویا وہ ان کا منکر ہے, وہ ان کا انکاری ہے. تو یہ کوئی معمولی نہیں, بہت بڑا جرم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی شریعت کا ہی آدمی انکار کر دے. البتہ ایک ہوتا ہے قیافہ. قیافہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے تجربے کی بنیاد پر کسی چیز سے بھانپ لیا کہ یہ ایسا ہے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک کیس آیا اور کسی پر الزام لگایا گیا اور وہ زنا کا الزام لگایا گیا, اور جس نے زنا کا الزام لگایا اس نے ثبوت کے طور پر بھی ایک ایسا کپڑا پیش کیا جس میں مادہ تولید لگا ہوا تھا, یعنی وہ لگا کے اور انہوں نے اس کو پیش کیا. سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس مجلس میں موجود تھے, حضرت عمر کا دور خلافت ہے. تو حضرت عمر نے اس کو یہی سمجھا جو لوگوں نے کہا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نہیں, میرا قیافہ کہتا ہے کہ یہ بات غلط ہے, یہ وہ چیز نہیں ہے جسے جو نام دے کر پیش کیا جا رہا ہے. چنانچہ انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ایک گرم پانی منگوایا اور کھولتا ہوا گرم پانی کپڑے کے اس حصے پر جہاں پہ وہ غلاظت لگی تھی اس حصے پر پانی ڈالنا شروع کیا. جب پانی ڈالا تو وہ چیز بجائے پگھلنے اور دھلنے کے اور جمنا اور پکنا شروع ہو گئی. جیسے تو سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ وہ مادہ نہیں ہے بلکہ یہ انڈے کی سفیدی ہے. یہ ہے قیافہ, کہ آپ اپنے تجربے کی بنیاد پر کسی چیز کو بھانپتے ہیں اور پرکھتے ہیں. تو یہ منع نہیں ہے اسلام میں, یہ چیز منع نہیں ہے, لیکن یہ کہ ہاتھ کی لکیروں میں مستقبل آپ کا چھپا ہے, ماضی چھپا ہے, آپ کی نیک بختی بدبختی سب اس کے اندر چھپی ہے, شادیاں اس کے اندر کتنی لکھی ہوئی ہیں, حتیٰ کہ زندگی کے سال کتنے باقی ہیں اور کتنے گزر چکے ہیں, یہ چیزیں ساری ٹھیک ہے غلط. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں, سمجھ لیں گے جعلی پیر آپ ان کو کہہ لیں یا جو بھی کہہ رہے ہیں, جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, آپ ان کے پاس جائیں تو وہ آپ کو پوری آپ کی ڈیٹیل بتا دیتے ہیں, شجر نسب بتا دیتے ہیں, آپ کے والد کا نام یہ, والدہ یہ ہیں, آپ کا چھوٹا بچہ یہ کرتا ہے, آپ پچھلے دنوں آپ کے ساتھ یہ حادثہ ہوا, ساری آپ کی ہسٹری کھول کے آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اور خواتین اسپیشلی جو ان کے پاس جاتی ہیں علاج کروانے کے لیے مختلف مسائل کے لیے, تو وہ کہتی ہیں یہ تو بہت پہنچا ہوا بندہ ہے. ایسے لوگ کہاں سے معلومات لے لیتے ہیں, کیونکہ آپ نے بتایا کہ ٹھیک ہے جاننا, فیوچر کے بارے میں جاننا ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ پامسٹری سب کچھ غلط ہے, ان لوگوں کے پاس معلومات کہاں سے آتی ہے؟ دیکھیے قرآن مجید نے اتنی وضاحت سے کہا کہ ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم, کہ یہ جو شیاطین ہیں یہ اپنے دوستوں کو وحی کرتے ہیں, جیسے اللہ رب العالمین اپنے نبیوں کو وحی کرتا ہے اسی طرح شیطان اپنے دوستوں کو, یہ جادوگر کاہن جتنے لوگ ہیں یہ سب شیطان کے دوست ہیں, شیطان ان کو وحی کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے ہر بندے کے ساتھ, جیسے ہمارے ساتھ دو فرشتے ہیں اور ایک ہمزاد, ہر بندے کے ساتھ اللہ رب العالمین نے لگا دیا ہے. ہمزاد جو ہے وہ جنات میں سے ہوتا ہے, یہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا زندگی میں, کبھی ہمارے دل کے ایسے سوچ میں فکر میں دو پارٹ ایسے ہو جاتے ہیں کہ ایک دل کہتا ہے کہ میں یہ کام کروں اور ایک دل کہتا ہے کہ یہ کام نہ کروں, اور آدمی کنفیوز ہوتا ہے اور بڑی ششوپن کا شکار ہوتا ہے کہ میں کروں تو کیا کروں. تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہمزاد اور فرشتے کی جنگ ہوتی ہے جو ہمارے سوچ پر فکر پر اثر انداز ہو رہی ہوتی ہے, کہ اگر وہ کام اچھا ہوتا ہے تو فرشتہ ہمیں مشورہ دے رہا ہوتا ہے کہ یہ کام کر لے, اور شیطان روک رہا ہوتا ہے کہ یہ کام نہ کر, اور اگر کام برا ہوتا ہے تو شیطان مشورہ دے رہا ہوتا ہے کہ یہ کام کر لے اور فرشتہ روک رہا ہوتا ہے کہ یہ کام نہ کر. تو انسان اس وقت کنفیوز ہوتا ہے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کے ساتھ بھی ہمزاد ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ہمزاد ہے. کہ کیا آپ کو بھی وہ حکم ایسا دیتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اس نے کوشش تو بڑی کی لیکن میرے آگے اس نے ہتھیار ڈال دیے ہیں, اب مجھے وہ حکم نہیں کرتا بلکہ اب وہ کرتا ہے جو میں اسے کہتا ہوں.
میرے آگے اس نے ہتھیار ڈال دیے اور اپنی شکست اس نے مان لی. ظاہر بات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان اور آپ کا تقوی اور آپ کا زہد اور اللہ رب العالمین کا قرب وہ اس پائے کا تھا کہ وہاں اس حمزاد کا بس نہیں چلا, اس نے ہتھیار ڈال دیے. اور ہم جیسے جو نہ اتنا تقوی ہے, نہ وہ علم ہے, نہ وہ عمل ہے, تو ہم پر حاوی ہو جاتا ہے. جی سوال کی تو دوبارہ میں نے آپ سے یہ پوچھا تھا کہ کچھ ایسے جعلی پیر ایسے لوگ ہیں جو آپ کو ساری آپ کی معلومات دے دیتے ہیں, آپ بتا رہے تھے کہ اصل بات یہ تھی کہ شیطان اپنے دوستوں کو وحی کرتا ہے, یعنی وہ بتاتا ہے. حدیث میں آتا ہے اس میں سے ایک وہ سچ کوئی بات ملا لیتا ہے اور 10 باتیں جھوٹی ملا کر وہ ان کو بتا دیتا ہے. اب یہ عمل ہوتا کیسے ہے, اس کا میں نے بتایا کہ وہ جو حمزاد ہر بندے کے ساتھ لگا ہوا ہے, یہ حمزاد ہمارے بچپن سے ہمارے ساتھ ہے. ہمارے بچپن سے ہمارے ساتھ, جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں, جب سے ہم پیدا ہوئے, یہ ہمارے بارے میں ساری معلومات رکھتا ہے اور سب اس کو پتا ہے. اس کا نام کیا ہے, اس کے ابا کا کیا نام ہے, دادا کا کیا نام ہے, کہاں پیدا ہوا, کہاں پڑھا, کہاں بڑا ہوا اور آج دبئی کیوں آیا ہے, یہ سب کچھ اس کو پتا ہے. اب جو پیر بنا بیٹھا ہے اس کے پاس بھی حمزاد ہے. تو کچھ لوگ ایسے علم کے ذریعے, جبکہ شرن وہ بھی ممنوع ہے کہ آپ حمزاد کو یا جنات کو اپنے تابع کریں, یہ بھی منع ہے. کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں نے اس شیطان کو پکڑ لیا تھا جو نماز میں بار بار آتا تھا, مجھے آگے تنگ کرتا تھا, اور میں نے اس کو پکڑ لیا اور دل نے چاہا کہ اس کو مدینے کے جو مسجد ہے اس کے پلر کے ساتھ ستون کے ساتھ باندھ دوں اور صبح مدینے کے بچے آئیں گے اور اس کے ساتھ کھیلیں گے. تو پھر مجھے سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آئی کہ انہوں نے دعا کی تھی کہ یا اللہ یہ جو مجھے تو نے قوت اور طاقت اور یہ شان دی ہے, یہ میرے بعد کسی اور کو نہ دینا. یعنی ان کے جن بھی تابع تھے اور ساری چیزیں تابع تھی, پرند وغیرہ بھی. تو پھر اللہ رب العالمین کے پیغمبر کی یہ دعا یاد کر کے میں نے اس کو چھوڑ دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ شیاطین اس کو جانتے ہیں, جو بھی جس کا حمزاد ہے اس کی پوری ہسٹری اس کے سامنے ہے. پیر صاحب کا حمزاد جو پیر صاحب کے تابع ہے اور اس نے اس کو تابع کیا ہوا ہے, وہ اس کے ذریعے میرے حمزاد سے ملتا ہے. یعنی اس کا حمزاد میرے حمزاد سے ملے گا, وہ بھی جن ہے یہ بھی جن ہے اور دونوں شیطان ہیں. وہ حمزاد اس حمزاد سے پوچھے گا اس کا نام کیا ہے اور یہ یہاں کیوں آیا ہے, کیا کرنے آیا ہے. تو وہ یہ والا حمزاد اس کو بتائے گا. حدیث میں بخاری شریف میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو روایت کرتے ہیں, ابن سیاد نامی ایک لڑکا تھا, تقریباً لڑکا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تقریباً اس وقت اس کی کوئی 12-13 سال اس کی ایج ہوگی. 12-13 سال کی عمر کا وہ لڑکا تھا, یعنی جوانی کی طرف یا جوانی کی حدوں کو چھونے والا تھا یا چھو رہا تھا. مدینے میں تھا, ابن سیاد اس کا نام تھا, ویسے صاف بھی اس کا نام حدیث میں آیا ہے اور ابن سیاد اس کی کنیت. تو ابن سیاد جو ہے اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے اطلاع کی کہ یا رسول اللہ وہ ایک ہے, ہمیں ایسے لگتا ہے کہ باتوں سے کہ جیسے یہ دجال ہے. اچھا, جیسے یہی دجال ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کے پاس گئے, حضرت عمر آپ کے ساتھ تھے, کچھ اور صحابہ بھی تھے. آپ وہاں گئے تو آپ نے اس کو, وہ بچوں کے ساتھ کوئی پہاڑی علاقہ تھا اس کے اندر بچوں کے ساتھ وہ کھیل رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے, اس کی پیٹھ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, آپ نے اس کی پیٹھ پہ ایسے کندھے پہ یا پیٹھ پہ ایسے ہاتھ مارا, وہ متوجہ ہوا. آپ نے اپنا تعارف کروایا اور اسے کہا کہ کیا تو گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو اس نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ امیوں کے رسول ہیں, یعنی ان پڑھوں کے رسول ہیں. یعنی اس نے یہ نہیں کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, یعنی میرا یہ یقین اور ایمان ہے. اس نے اپنا رسول تسلیم نہیں کیا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ امیوں کے رسول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے یہ جب پوچھا تو آپ نے فرمایا میں تو رسول ہوں, اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں. تو اب اس نے جب یہ جواب دے دیا تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا آپ ایمان لاتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس شخص نے, وہ ابن سیاد. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے جو تجھے ذلیل کیا ہے اور وہ تو ذلیل ہی رہے گا, میں تو یہی گواہی دیتا ہوں
کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور اللہ میرا سچا رب ہے، میں اس کا سچا رسول ہوں، تیری رسالت کی گواہی تو میں نہیں دیتا ہوں. پھر اس شخص سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سوال کیا، کیونکہ صحابہ کرام نے آپ کو ایسی بات بتائی تھی کہ یہ ابن صیاد جو ہے یہ کچھ چھپی باتیں، غیب کی باتیں، اس طرح کی باتیں، خبریں دیتا ہے. تو آپ نے دل میں سوچا اور وہ آپ نے صحابہ کرام کو بتایا کہ میں نے سورہ دخان سوچی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ دخان کو دل میں سوچا اور دل میں سوچ کر اس سے کہا کہ اچھا بتا میں نے دل میں کیا سوچا ہوا. تو اس نے کہا دخ دخ، یعنی کچھ دھواں دھواں سا لگتا ہے. تو اس کے اس جملے سے لگتا ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات سوچی تھی وہ اس تک کچھ پہنچ گیا تھا. آپ نے فرمایا اقصا، یعنی خدا تجھے ذلیل کرے، خوار کرے، تو اسی حد تک رہے گا جس حد تک اللہ رب العالمین نے تجھے رکھا ہے، تو اس سے آگے نہیں جا سکتا. پھر اس نے یہ بھی بتایا کہ میرے پاس ایک سچا آتا ہے اور ایک جھوٹا آتا ہے، میرے پاس جو آتا ہے صادق آتا ہے اور ایک کذاب آتا ہے. تو آپ نے فرمایا اسی لیے تیرے دماغ میں اختلاط پیدا ہو گیا ہے کہ ایک بات سچی آتی ہے اور ایک بات غلط آتی ہے، اور تیرے دل کے اندر یہی اختلاط پیدا ہو گیا ہے. تو وہ بھی اس بات تک پہنچا تھا. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ وہ جو ہمزاد ہیں، یہ لوگ ان ہمزادوں کے ذریعے مدد لیتے ہیں، اور ان جنات کے ذریعے مدد لے کر ہمارے ہمزاد سے پوچھ کر ہماری معلومات لے کر پھر وہ اس کو بتا دیتے ہیں، اور وہ آدمی حیران ہوتا ہے کہ اس کو کیسے پتا چل گیا، ایسے کیسے پتا چل گیا. اور کئی دفعہ مکمل معلومات نہیں ہوتی اور کئی دفعہ تھوڑی سی معلومات ہوتی ہے، اسی طرح یہ پامس وغیرہ بھی کرتے ہیں. ناظرین، پروگرام کا وقت ہمیں اجازت نہیں دے رہا، بات تو بہت انٹرسٹنگ چل رہی ہے اور یقیناً ہم آنے والے پروگرام میں اسی بات کو آگے کنٹینیو کریں گے. آج کے پروگرام میں ہم عقیدہ توحید کے بارے میں بات کر رہے تھے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو ایک نام ہے علیم، اس نام کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جیسے قرآن و حدیث میں بتایا اس کو ہم نے سمجھا، اور پھر جو لوگوں کے دلوں میں شبہات ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم فیوچر کا علم حاصل کر لیں گے، ہمیں کچھ باتیں پتہ چل جائیں گی، ان کی حقیقت ہم نے سمجھی. یہاں پر آج کا پروگرام اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے پروگرام تک دیکھتے رہیے گا پیس ٹی وی اردو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.